नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दरूद के लिए सलातो सलाम का लफ्ज़ जो है वो भी इस्तेमाल किया जाता है और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर जाने वाली बहुत आला और अशरफ दर्जा की एक दुआ है जो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ हमारी ईमानी वाबस्तगी के इजहार के लिए ज़रूरी है। इसका हुक्म अल्लाह ताला ने अपने बंदों को दिया है इस तरीके से कि इन्नल्लाह व मलाइकातुहु यसल्लूना अलल नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तो इसमें ख़ास तौर पर ये तमहीद इसकी बांधी गई है और इसमें वज़न पैदा करने के लिए अल्लाह ने ऐसा फरमाया है कि अल्लाह और उसके फरिश्ते जो हैं वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। तो ये जो दरूद भेजना या सलात भेजना, तो ये बंदों के लिए अगर भेजते हैं तो उसका क्या मानी है, और अगर अल्लाह ताला जो है वो सलात का लफ्ज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल करता है कि अल्लाह और उसके फरिश्ते भेजते हैं, तो इसका क्या मतलब है। तो सलात का लफ्ज़ जो है जब अल्लाह की तरफ मंसूब किया जाता है तो इसका मतलब है कि अल्लाह की रहमत होती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और जब ईमान वालों की तरफ से ये लफ्ज़ जो है सलात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी निस्बत तो इसका मतलब ये होता है कि हम अल्लाह ताला से उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। और इसी तरह से फरिश्ते जो हैं वो भी अल्लाह ताला से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रहमत की दुआ करते हैं, उनकी बुलंदी दर्जात के लिए। तो इस जो दुआ का बरकत है, इस दुआ का फ़ायदा ये है कि इसका फ़ायदा हमें ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी कतन भी ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से कोई बादशाह होते हैं तो उनको गरीबों और मसीनों के हदियों की कोई ज़रूरत नहीं होती, तो इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी इन दुआओं की और इन हदियों की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी हस्ती हैं कि जिनके लिए अल्लाह ताला ने दोनों जहां बनाए हैं, जो कि तख्लीक वजह कायनात हैं। अगर अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा ना फरमाते तो दुनिया की कोई चीज़ पैदा ना फरमाते, लेकिन ये अल्लाह ताला की ख़ास रहमत जो है ये मोमिनीन पर है कि उसके बदले में जब हम दरूद व सलाम भेजते हैं तो उसके बदले में जैसे मुख्तलिफ अहादीस से पता चलता है कि अल्लाह ताला की तरफ से इतनी मोमिन पर रहमत होती है दरूद भेजने वाले पर कि उसके 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं, 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं और 10 सवाब जो हैं उसको हिसाब में लिख दिए जाते हैं अगर वो एक दफ़ा दरूद भेजता है। तो मतलब ये है कि जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है और आपके बारे में फरमाया है कि जब तक आप इनके दरमियान मौजूद हैं कभी इन पर अजाब नाजिल नहीं होगा। तो इसी तरह से आखिरत में भी इस दरूद का हमें ही फ़ायदा, इस दुनिया में भी फ़ायदा और आखिरत में भी फ़ायदा है। कि दुनिया में ये फ़ायदा है कि कोई हम अपनी हाजात अल्लाह ताला से तलब करते हैं तो जब तक हम दरूद जो है अव्वल व आखिर नहीं पढ़ते कोई दुआ जो है वो कबूल नहीं होती। और आखिरत में हमारा ये फ़ायदा है कि जितना हम दरूद पढ़ेंगे तो वो दरूद जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुकर्रर कर रखा है और हमारा नाम लेकर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया जाता है। तो इस तरह से हमारा नाम जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद हो जाता है कि कौन बंदा मेरे ऊपर दरूद भेज रहा है,
कौन नजराना भेज रहा है। तो अगर हम किसी को मोहब्बत और अकीदत के फूल भेजते हैं या नजराने और गिफ्ट भेजते हैं, तो जब हम उनसे मुलाकात करते हैं तो वो बड़े मोहब्बत और खुलूस के साथ मिलता है। तो यही हाल हम लोगों का होगा कि जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात होगी, तो जैसे कि हदीसों से पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं पुल सिरात में नज़र आऊँगा, और मैं जो है वो हौज़े कौसर पे नज़र आऊँगा, या हशर के मैदान में नज़र आऊँगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन पहचान लेंगे कि ये मेरा उम्मती है। जो उसके ज़रिए से दरूद भेजने की वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें कुर्ब हासिल होता है। जितना ज़्यादा दरूद भेजें उतना ही कुर्बत हमें हासिल होती है। और दूसरी इसकी एक मकसद ये भी है कि अल्लाह ताला जो है इसके ज़रिए से दरूद की हिकमत ये है कि शिर्क की जड़ कट जाती है। कि जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने और बाकी अंबिया पर दरूद भेजने का मकसद मतलब हुक्म दिया गया है, तो इस तरह से ख़ास तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी हमें रहमत अल्लाह ताला से मांगने का हुक्म दिया गया है। तो ये शिर्क की जड़ कट जाती है कि हर चीज़ जो है हम अल्लाह के तरफ से मांगते हैं। कोई जो है नबी जो है वो अपने पास से देने वाला नहीं होता। कि अंबिया जो हैं वो भी अल्लाह ही के बंदे हैं, और अल्लाह ताला जो है वो अपने किसी वसीले से उनके वसीले से हमें अता करता है। तो अल्लाह ताला जो है वो मालिक है हर चीज़ का। जैसे हम कहते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आले मुहम्मदिन, ए अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेज और उनकी औलाद पर जो है वो दरूद भेज, यानी रहमतें नाजिल फरमा। तो इसका मतलब ये क्या है कि हमने अल्लाह ताला से मांगना है, अपनी हर हाजत को अल्लाह ताला से मांगना है। और अंबिया जो हैं वो भी अल्लाह की रहमत के मोहताज हैं। तो इस तरह से ये शिर्क की जड़ कट जाती है। तो हमें तरगीब दी गई है कि जिस तरह से जो है वो अल्लाह दरूद भेजता है, उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं, तो हम जो है मुसलमान और मोमिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से हमारे लिए यहाँ भी रहमतुल्लिल आलमीन हैं और वहाँ भी हमारे लिए रहमतुल्लिल आलमीन होंगे, दोनों जहानों में हमारे लिए रहमत का बाइस हैं कि उन पर दरूद भेजने की वजह से हमें उनका जब कुर्ब हासिल होगा तो हमें अजाब नहीं होगा। जैसे कि हदीस है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा मुझ पर एक दफ़ा दरूद भेजे अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा दरूद भेजता है और उसकी 10 खताएं माफ़ कर दी जाती हैं और उसके 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। और इसी तरह से फिर हदीस है एक कि हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि मेरा जो उम्मती खुलूस दिल से मुझ पर सलात भेजे अल्लाह ताला उस पर 10 सलातें भेजता है और उसकी सिला में उसके 10 दर्जे बुलंद करता है और उसके हिसाब में 10 नेकियां लिखवाता है और उसको 10 गुनाह जो है उसके मिटा दिए जाते हैं। तो देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह हमारे लिए बहुत से रहमत हैं। क़यामत के रोज़ भी जब हर एक को जो है अपने अपने नफ्स की पड़ी होगी और किसी नबी की ये जुर्रत नहीं होगी कि वो अल्लाह से कहे कि हिसाब जो है वो शुरू किया जाए, तमाम लोग जो हैं मुख्तलिफ अंबिया के पास जाएंगे तो सब जो हैं वो कहेंगे कि हम इस काबिल नहीं है कि अल्लाह से हम जाके ऐसा मतलब सवाल करें कि हिसाब शुरू किया जाए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी हामी भरेंगे और अल्लाह के सामने जो है अल्लाह की ऐसी हमदो सना बयान करेंगे कि और ऐसी कि जो आज तक किसी ने ना बयान की हो, और सजदे में गिर पड़ेंगे और अल्लाह ताला फरमाएगा कि सजदे से सर उठाओ, तो आप फरमाएंगे उम्मती उम्मती, मेरी उम्मत मेरी उम्मत। अल्लाह ताला फरमाएंगे सजदे से सर उठाओ। तो जब तक अल्लाह ताला आपकी उम्मत की बख्शिश का वादा नहीं कर लेगा आप सजदे से सर नहीं उठाएंगे। तो देखो इस दुनिया में भी अल्लाह ताला ने उनके साथ जो है वो जन्नत का वादा किया हुआ था और
ان کی بخشش کا پکا وعدہ، لیکن اس کے باوجود راتوں کو اتنی عبادت کرتے کہ آپ کے پاؤں مبارک سوج جاتے تھے۔ تو وہاں اس دنیا میں بھی اپنی امت کے لیے دعائیں کرتے تھے، اور قیامت کے روز جب ہر ایک کو اپنے نفس کی فکر ہوگی، اس وقت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری ہی فکر ہوگی۔ تو ہم کیوں نہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجیں کہ اتنی محبت کرنے والے نبی اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کرتے تھے تو 2 قربانیاں دیتے تھے، ایک قربانی اپنی طرف سے اور ایک قربانی اپنے امتیوں کی طرف سے جو نہ کرنے کے اہل تھے، سکت نہیں رکھتے تھے، ان کے لیے ایک قربانی دیتے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محبت ہے ہمارے لیے، تو ہم ان کو اپنی محبتیں ان کے لیے کیوں نہ نچھاور کریں۔ ہمارا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نزدیک جو ہے ہمارے والدین سے، ہماری اولاد سے اور دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا ان سے خاص وعدہ ہے کہ وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، کہ عنقریب تمہارا رب تمہیں اتنا عطا فرمائے گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ اور یہ وعدہ آخرت کا وعدہ ہے۔ انہیں دنیا کی کسی نعمت کی کوئی ضرورت نہیں تھی، تو جو مانگا انہوں نے یہاں ہمارے لیے مانگا، اور وہاں بھی ہمارے لیے ہی مانگے گے۔ اور وہ وعدہ جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تمام انبیاء نے اپنی اپنی دعائیں مانگ لی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے آخرت کے لیے یہ دعا چھوڑ دی، جو کہ اللہ تعالیٰ سے ہماری شفاعت کریں گے۔ تو اس لیے ہم بطور امتی ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم کثرت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ جیسے کہ ایک شخص نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں آپ پر کتنا زیادہ درود بھیجوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جتنا ہو سکتا ہے بھیجے۔ پھر اس نے کہا کہ کیا آدھا دن؟ آپ نے فرمایا اتنا یا اس سے بھی بڑھ کے۔ پھر اس نے کہا کہ کیا میں اپنی دعاؤں کے لیے بھی ٹائم رکھوں؟ آپ نے فرمایا کہ اس سے بھی اگر زیادہ کر سکتے ہو تو کر لو۔ تو اس نے کہا کہ میں پورا ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا رہوں گا۔ تو جو شخص اپنی دعاؤں کو چھوڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو اس کی دعائیں جو ہیں وہ خود بخود جو ہے وہ اس کی تمام حاجتیں پوری ہوتی رہتی ہیں، اس کو اپنی حاجتیں مانگنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ تو جو شخص جو ہے کوئی کسی ایسی مجلس میں بیٹھتا ہے جس میں جو ہے وہ نہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے، تو ایسی مجلس اس کے لیے جو ہے وہ حسرت کا باعث ہوگی۔ جیسے کہ حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذلیل و خوار ہو وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر آئے اور اس وقت بھی وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ تو اسی طرح سے پھر آپ نے فرمایا کہ ذلیل و خوار ہو وہ شخص کہ جس نے رمضان کو پایا اور اس نے اپنی مغفرت نہ کروائی۔ اور اسی طرح سے پھر آپ نے فرمایا کہ ذلیل ہو وہ شخص جس نے اپنے ماں باپ کو یا ایک کو یا دونوں میں سے ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کی۔ تو ایسا شخص جو ہے وہ ذلیل و خوار ہوگا کہ اتنی رحمت کرنے والے، اتنے اپنی امت کے لیے رونے والے دنیا میں بھی، اور اتنا بوجھ تھا آپ پر اپنی امت کا کہ آپ چاہتے تھے کہ تمام لوگ جو ہیں ایمان لے رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کر لیا کہ وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، کہ عنقریب اللہ تعالیٰ تو آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، کہ آپ کی امت کی بخشش کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کر لیا۔ تو ہم ان پہ درود نہ بھیجیں تو پھر ہم کیا شمار ہوں گے کہ ہم جو ہے وہ کنجوس لوگ شمار ہوں گے، کہ ہمارے سامنے جو ہے اللہ کے رسول کا ذکر ہو اور ہم درود نہ بھیجیں، تو ایسے لوگوں کو بخیل کہا گیا ہے۔ اور بخیل جو ہے اس کی مغفرت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے کسی نشست میں، جو لوگ کچھ بیٹھے اور انہوں نے اس نشست میں نہ اللہ کو یاد کیا
اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا تو وہ ایسی مجلس جو ہے اس کے لیے قیامت کے روز حسرت اور خسران کا باعث بن جائے گی، خسارے کا باعث بن جائے گی، پھر چاہے اللہ اس کو عذاب دے اور چاہے معاف فرما دے۔ تو اسی طرح سے حضور پر درود شریف بھیجنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے قرب حاصل کرنے کا ایک وسیلہ ہے درود بھیجنا۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا جو امتی مجھ پر صلوات بھیجے اور ساتھ ہی یہ دعا کرے کہ اللہم، اس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ ان کو یعنی اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن اپنے قریب کی نشست گاہ عطا فرما، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہوگی۔ تو اسی طرح سے ہم دوسرے جو ہیں وہ اپنے مقاصد کو حل کرنے کے لیے بھی درود کا پڑھنا ضروری ہوتا ہے۔ جب ہم درود پڑھتے ہیں تو غیب سے وہ ہمارے مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ تو جتنا کثرت کے ساتھ درود پڑھیں گے ہم اتنا ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں گے، اور اتنا ہی ہمیں حوض کوثر سے ہم پانی پئیں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھتے ہی پہچان جائیں گے یہ میرے امتی ہیں جو کہ میرے اوپر کثرت سے درود شریف بھیجا کرتے تھے۔ تو یہ درود بھیجنا جو ہے ان پر ہم کوئی احسان نہیں کر رہے، بلکہ یہ ہمارے اپنے ہی فائدے کے لیے ہے کہ اللہ نے ہم پر ایک یہ خاص رحمت جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کی ہے کہ ہم ان پہ درود بھیجیں اور اللہ کی رحمت جو ہے وہ ہم پہ برسے۔ تو یہ احسان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جس طرح سے اللہ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذا بعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے ہم میں سے ایک رسول بھیجا جو کہ اللہ کی آیات ہم پر پڑھتا ہے اور ہمارا تزکیہ نفس کرتا ہے، قرآن کی تعلیم دیتا ہے اور تزکیہ نفس کرتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے گمراہی میں تھے۔ تو یہاں بھی ہمارا فائدہ اور وہاں آخرت میں بھی ہمارا فائدہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قربت حاصل ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے درود پڑھنے سے فرشتے جو ہیں ہمارا درود جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ نام لے کے اور ان کی ولدیت بتا کے پہنچاتے ہیں کہ فلاں تیرے امتی نے جو ہے وہ آپ پر درود بھیجا ہے۔ تو دنیا کے اندر جو ہے وہ فرشتے چکر لگا رہے ہوتے ہر جگہ، اور جو بھی درود بھیجتا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے۔ اور اگر روضہ رسول پر جا کر ہم درود پڑھتے ہیں تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی مجھ پر سلام بھیجے گا تو اللہ تعالیٰ میری روح مجھ پر واپس فرمائے گا تاکہ میں ان کے سلام کا جواب دے دوں۔ تو وہاں براہ راست سنتے ہیں، اور جو آگے دوسری جگہوں پہ ہم پڑھتے ہیں تو وہ فرشتوں کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ہے کہ ہم درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھیں، اور درود شریف جو ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں وہ مختلف درود شریف ہمیں بتائے گئے ہیں، تو وہ ایک علیحدہ سلسلے میں بتائے جائیں ڈیٹیل کے ساتھ کہ کون سا، جیسے کہ جمعے والے دن اگر ہم درود شریف یہ پڑھتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلہ وصحابہ وسلم، تو اس 80 سال کے گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور اگر ہم اس طرح سے درود پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد کما تحب و ترضی لہ، تو کہ اے اللہ تعالیٰ اتنا درود جتنا تو پسند کرتا ہے ان کے لیے اور جس پر تو راضی ہے، یا اس طرح پڑھتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ و عدد ما تحب و ترضی لہ، کہ جتنا عدد ہیں اور جتنے تو پسند فرماتا ہے۔ تو درود کے مختلف الفاظ ہیں، تو ہم ایسا درود بھیجیں گے کہ جو
جس کا کوئی شمار ہی نہیں ہے، کہ مطلب اتنی تعداد جتنی اللہ پسند کرتا ہے اور جتنا اللہ تعالیٰ اس پہ راضی ہوتا ہے، ہم اتنا ایسے ایسے الفاظ جو ہیں ہمیں سکھائے گئے ہیں درود شریف کے، تو ہم جس طریقے سے بھیجتے ہیں توحیبو و ترزالو، کہ اتنا کہ جتنا اللہ تو پسند کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ وہ اپنی رحمت کے مطابق، اپنی جیسے کوئی اپنی حیثیت کے مطابق عطا کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو وہ پوری کائنات کا مالک ہے، تو اپنی حیثیت کے مطابق ہمیں اس کا اجر عطا فرمائے گا، اور ہمیں اپنا پورا ٹائم جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجنے پر لگانا چاہیے، تاکہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب بھی حاصل ہو اور اللہ تعالیٰ کا بھی قرب حاصل ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم ہمیں خود دیا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ہر لمحہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے رہیں، اور آخرت کے قرب جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب ہمیں تاکہ مل سکے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔